السلام علیکم ویورز، مظفر آباد میں دو دن قیام کے بعد ہم آزاد کشمیر کے علاقہ شاردا کی طرف جا رہے ہیں. تمام راستے دریائے نیلم بل کھاتے ہوئے حسین مناظر پیش کرتا ہے. بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں اس راستے پر. یہ راستہ تھوڑا سا خراب ہے، روڈ اکھڑا ہوا ہے، لیکن مناظر انتہائی قابل دید ہیں. اس روڈ پر مختلف مقامات پر آپ کو خوبصورت آبشاریں اور جھرنے نظر آئیں گے، اور انتہائی دل کو موہ لینے والے حسین مناظر آپ اس روڈ پر دیکھ سکتے ہیں. جی ناظرین، ہم نے دوپہر کے کھانے کے لیے جو جگہ چنی ہے وہ دریائے نیلم کا یہ خوبصورت کنارہ ہے. ادھر بیٹھ کر ہم یہ کھانا بنا رہے ہیں، یہ دوپہر کا کھانا کھائیں گے اور یہاں سے پھر آگے روانہ ہوں گے. نظر لگ ویسی میرا نکا جیاں ڈھولا کوئی ٹھگ لیسی نہ مار.